رحمت کا جالا چھایا اللہ ہم یہ فرمایا اٹھو اے مولانا ماہ رمضان آیا اٹھو اے مولانا ماہ رمضان آیا رحمت کا اجالا چھایا اللہ ہم یہ فرمایا اٹھو اے مومنا ماہ رمضان آیا اٹھو اے مومنا ماہ رمضان آیا خدا مومنوں پر فدا ہو رہا ہے مگر تو ابھی بے خبر سو رہا ہے گھڑی مقدس تو کیوں کھو رہا ہے گھڑی مقدس تو کیوں کھو رہا ہے سار نمازی جاگے رحمت بکھری ہے آگے اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا کہ ہے فرض روزہ یہاں ہر بشر پر قیامت کے دن اپنے دامن میں بھر کر یہی نیکیاں سب کو جانا ہے لے کر یہ بخشش کی رات ہے یہ دن ہے منور خدا آج رحمت لٹاتا ہے گھر گھر ہوا بند دیکھو گناہ وہ قدم سے تیرے بچھا دی فرشتوں نے رحمت کی چادر بچھا دی فرشتوں نے رحمت کی چادر قرآن کے تیسرے پارے رمضان میں رب نے اتارے اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا گناہ سے توبہ تو کر خدا را رزاق ہے بے قصوں کا سہارا نہیں اس کی رحمت کا کوئی کنارہ نہیں اس کی رحمت کا کوئی کنارہ ایمان کو کر لو تازہ رحمت کا کھلا دروازہ اٹھو اے مومنو ماہ رمضان آیا اٹھو اے مومنو ماہ رمضان